अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, वेक अप पाकिस्तान। मैं हूं आपका होस्ट रोहेल इंतखाब। हम उम्मीद करते हैं आप लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने घरों में दफातर में महफूज होंगे। और आज प्रोग्राम में आपसे बहुत सारी बातें करेंगे। कुछ मज़ेदार बातें इस तरीके से होंगी कि हम चाय की, कॉफ़ी की और आपके नाश्ते की टेबल में बात करेंगे कि कॉफ़ी और चाय का इस्तेमाल क्यों हो रहा है। सर्दी भी आ गई है, ये भी प्रोग्राम में बात की जाएगी। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये नाजरीन कि जो शहर इक़्तिदार है वहाँ पर सर्दी तो है, लेकिन सियासत में बहुत गर्मा गर्मी है और सियासी मैदान से भी खबरें आ रही हैं। और आपने देखा कि पिछले 2 हफ्ते पाकिस्तान के इस साल के हवाले से अगर सियासी तौर पर बात करें, सियासी मंजरनामे की, तो बहुत हरारत थी। इतनी हरारत थी कि लग रहा था कि डायरेक्शंस का तयन सही नहीं हो रहा है और मुल्क जो है अल्लाह ना करे किसी इंतशार की तरफ बढ़ सकता है। लेकिन गवर्नमेंट ने, इदारों ने उसको बहुत ही सलाहियत के साथ, बहुत स्मार्टली जो है इसको कंट्रोल किया, लॉ एंड ऑर्डर को बेहतर किया, क्योंकि इस्लामाबाद बेहतर होगा तो पूरा पाकिस्तान बेहतर होगा। इसी हवाले से बात करें नाज़रीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान की मुल्क में इंतशार फैलाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत जारी कर दी गई है। आलमी मयार की इंसदाद फसादात फोर्स तश्कील दे दी गई है। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि मुल्क में इंतशार फैलाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी और इसका बाकायदा हफ्तावार यानी कि वीकली जो है ब्रीफ किया जाएगा और प्रॉपर रिपोर्ट्स ली जाएगी, मैकेनिज्म तैयार होगा। और इस वक्त क्योंकि इन लॉ एंड ऑर्डर आपका बेहतर होगा तो मुल्क में आपकी इकॉनमी स्टेबल रहेगी। और आपने देखा कि किस तरीके से स्टॉक एक्सचेंज ऊपर जा रहा था और 2-3 दिन के अंदर स्टॉक मार्केट के नंबर्स भी हमें नेगेटिव या बेरिश नज़र आए। इन तमाम तर इशूज़ पर बात करेंगे। इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया है बेनज़ीर मेहंदी ने, उनसे डिटेल्स लेंगे। बेनज़ीर अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। गुड मॉर्निंग टू यू। और मौसम की अभी आप बात कर रहे थे और चाय की बात कर रहे थे। इस्लामाबाद का टेम्परेचर तो एज कम्पेयर टू कराची के टेम्परेचर से काफ़ी ज़्यादा कम है। लेकिन जैसे कि आप बात कर रहे थे कि यहाँ पे सियासी दर्जा हरारत काफ़ी बढ़ा हुआ है, तो अब हालात काफ़ी कंट्रोल में यहाँ पर आ रहे हैं। और एक टास्क फोर्स का क़याम हो गया है। वज़ीर आज़म ने उसको जो है वो उसको खुद मॉनिटर कर रहे हैं। उसका पहला इजलास भी हो गया है। देखिए, जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन रही है कुछ लास्ट वीक यहाँ पर, जो कि कॉल थी पीटीआई की एहतजाज की, और उसके बाद तो वो सारा कुछ जो भी हुआ, जो भी हमने मनाजिर देखे या जो भी कुछ सामने आया, वो बड़ा एक अफसोसनाक था। मेरे ख्याल में आप इस बात से एग्री करेंगे मेरी कि बहुत ही एक इंटरनेशनल मीडिया पे जिस तरह से पाकिस्तान की एक तस्वीर को पोर्ट्रे किया गया, वो बहुत दिल दुखा देने वाले मनाजिर थे। और फिर एक ये कि बेलारूस का वफ्द भी यहाँ पे आया हुआ था और हम मुसलसल फील्ड पे जाते रहे, देखते रहे, मॉनिटर करते रहे कि गवर्नमेंट ने किस तरह उनको सिक्योर तरीके से वो यहाँ पर लेकर आए। और फिर बहुत सारे MOU साइन हुए पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए। ये वो बहुत बेहतर जो था उस टाइम था, ये तमाम तर दौरा था। जिस तरह लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन उस वक्त कंट्रोल रखी गई और मैं ये देख रही थी कि एक एक लम्हा, एक एक चीज मॉनिटर की जा रही थी गवर्नमेंट की तरफ से। अब अगर थोड़ी सी ऑपोजिशन की बात ले लेते हैं तो उस तरफ से जिस तरह से बार बार मुसलसल रोकने के बावजूद मुतबादिल जगह भी की गई, लेकिन वो रुक नहीं रहे थे। बहरहाल ये जो भी कुछ हुआ वो माजी का हिस्सा बन चुका है, लेकिन हमें शायद अपने माजी से अब ये सीखना चाहिए कि अब इस तरह की बेवकूफ़ी दोबारा नहीं होनी चाहिए। अच्छा बेनज़ीर, ये बताएं कि प्राइम मिनिस्टर ने तो बाकायदा टास्क फोर्स तश्कील दे दी है। ग्राउंड रियलिटीज़ को डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है जी। ग्राउंड रियलिटीज़ ये नज़र आ रही हैं कि BBC की भी कुछ रिपोर्ट्स हैं, वो जो बात गवर्नमेंट नंबर्स बता रही है वो उसके मुनाफिक हैं। फिर हमने ये भी देखा कि जो गौहर साहब हैं PTI से जो चेयरमैन हैं, उन्होंने कहा कि जी 12 थे जो उनके नंबर्स जिनकी शहादत हुई है। फिर BBC की रिपोर्ट्स उसके मुनाफिक है। PTI की जो क़यादत है वो कुछ और बातें कर रही है। तो आप क्या समझ रही हैं, अपोजिशन और गवर्नमेंट में एक डेडलॉक तो है ही, नंबर्स कुछ और आ रहे हैं, फिर दूसरे जो दीगर सोशल मीडिया है वहाँ पर कुछ और बातें देखने को और सुनने को मिल रही
رہی ہیں, پھر انٹرنیشنل میڈیا کچھ اور رپورٹ کر رہا ہے. تو ہم کس طرف جا رہے ہیں, یہ کیا سچویشن کریٹ ہو رہی ہے؟ پچھلے ایک ہفتے سے مسلسل ہم یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں. دیکھیں وہی بات ہے نا کہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے, اور گورنمنٹ میں تو گورنمنٹ اور اپوزیشن میں تو ڈیڈ لاک ہے ہی. اپوزیشن تو یہ وہ اپوزیشن ہے کہ جو کسی صورت ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی اور 2018 کے بعد جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی ہے تو وہ ان کا گورنمنٹ میں بھی انداز کچھ اس طرح سے ہوتا تھا کہ وہ لگتا تھا کہ جیسے وہ اپوزیشن ہے, وہی احتجاج, وہی جلسے, اور اسی طرح ان کی ایک باڈی لینگویج تھی. وہ ان کا ایک طرز سیاست ہے. لیکن ایک جو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو ابھی آپ نے کی وہ یہ کہ جو پی ٹی آئی کے اپنے اندر ایک قسم کا ڈیڈ لاک بن گیا ہے. گورنمنٹ ٹو اپوزیشن تو ڈیڈ لاک ہے ہی, اور جس کی وجہ سے یہ تمام تر صورتحال جو تھی وہ سامنے آئی. دیکھیں اب جو بات کی جا رہی ہے, میں دیکھ رہی تھی کہ ایک جگہ سے لطیف کھوسا ہیں کہ جو پی ٹی آئی رہنما ہیں اور بڑی ایک اچھے سے قانون دان ہیں, ان کی بات میں بڑا وزن ہوا کرتا تھا جب وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں تھے, تو وہ مسلسل ابھی بھی یہ بات بیٹھ کر کہہ رہے ہیں کہ 200 لاشیں گری ہیں, ہمارے 200 کارکن شہید ہوئے ہیں, اور اس طرح کی باتیں. لیکن آپ نے اگر دیکھی ہو تو شیخ وقاص اکرم نے ایک پریس کانفرنس کی تھی پشاور میں اب سے 2 دن قبل, اور اس میں یہ کہا تھا کہ انہوں نے 12 لوگوں کا انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا تھا, ان کے گھر, ان کے محلے, ساری جگہوں کو انہوں نے بتایا تھا. تو خود پی ٹی آئی کے اندر صرف آپ اس کو چھوڑ دیجئے کہ یہ جو ہے لاشوں کی بات ہو رہی ہے یا کتنے لوگ گرے, یا یہ انتہائی افسوس کا مقام ہے. اگر ایسی کوئی بات, اگر ہم اس بات کو تھوڑی دیر کے لیے کنسیڈر کر لیں, سچ اگر اس بات کو مان لیں کہ بھائی جو صحیح, جو ٹھیک, جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں اس کو صحیح رپورٹ نہیں کیا جا رہا, تو یہ بڑی افسوس کا مقام ہے کہ اس ملک میں جو تھے وہ پہلے لوگ جو تھے وہ لاپتہ ہوتے تھے, اب لاشیں لاپتہ ہو رہی ہیں. تو خیر یہ لاشوں کی سیاست نہیں کرنا چاہیے. جو ہوا اب اس کو وائنڈ اپ کر کے مستقبل کے لیے تھوڑی سی عقل کے ناخن, ہوش کے ناخن لینی چاہیے. پی ٹی آئی کو اس والے احتجاج نے جتنا نقصان پہنچانا تھا وہ پہنچ چکا ہے, اور میرے خیال میں اب شاید جو اپوزیشن ہے وہ خود اس بات کو بھی ریئلائز کر رہی ہے کہ وہ خود اپنے لیے ایک خودکش حملہ آور بنی ہوئی ہے. اپنے جو میں کیونکہ میں مستقل پارلیمنٹ میں یا ویسے بھی مستقل کانٹیکٹ میں رہتی ہوں, تمام میں ایک جو بھی سیاسی لیڈرز ہیں پی ٹی آئی کے یا پیپلز پارٹی کے, اب دیکھیں پی ٹی آئی اپنے آپ کو اس نہج پہ لے آئی ہے کہ وہ کسی کی میں نہ مانوں والی چیز پر جو ہے وہ اڑی ہوئی ہے, اور پی ٹی آئی پہ پابندی لگانے کی بھی باتیں ہو رہی ہیں. آلدو ہماری کچھ ابھی بھی بہت اچھی سوچ رکھنے والی ملک میں پولیٹیکل جماعت موجود ہیں, بہت اچھے سیاسی رہنما موجود ہیں, اس سارے تناؤ کے باوجود, جو کہ یہ ہونے نہیں دیں گے. کہ جیسے اس کی ایک مثال آپ یہ لے لیجئے کہ کچھ دن پہلے, کچھ دن کیا 2 دن پہلے کی بات لے لیجئے, گورنر راج کی باتیں ہو رہی تھی, اور اس حوالے سے وزارت داخلہ میں ایک جو تھا وہ ایک میٹنگ بھی ہوئی تھی, نہیں کابینہ کی میٹنگ ہوئی تھی, سوری کیبنٹ میٹنگ ہوئی تھی, جس کا 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ گورنر راج لگایا جائے, اور اٹارنی جنرل سے رائے لی گئی تھی اور سب جگہ سے رائے لی گئی تھی. لیکن پھر ہم نے یہ دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے, حالانکہ اگر گورنر راج لگتا ہے تو آپ دیکھیں کہ جو کے پی کے ہے اس میں گورنر جو ہے وہ فیصل کریم کنڈی ہے, اور فیصل کریم کنڈی جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے اور بلاول بھٹو زرداری نے اس بات کی ڈٹ کے مخالفت کی, اور اچھا بے نظیر یہ بتائیں کہ ہونے کیا جا رہا ہے, لگ کیا رہا ہے؟ آپ اسلام آباد میں, وہاں پہ خبریں کیا ہیں, کیا دیکھ رہی ہیں ماحول اس وقت سیاست کے حوالے سے؟ یہ تو ہم نے دیکھا کہ ماضی میں بھی ہم نے کبھی صوبائی حکومت پہ, وفاق پہ اس طرح سے یلغار ہوتے ہوئے نہیں دیکھا جو ہم نے ابھی دیکھا ہے. پھر دوسرا جو چیف منسٹر ہیں کے پی, ان کا جو بیان ہے لگتا ہے کہ وہ چیف منسٹر کم ہیں اور ایک اپوزیشن کے تگڑے لیڈر ہیں, جس طرح سے وہ ان کی گفتگو پھر ہم نے اسمبلی میں بھی دیکھی, صوبائی اسمبلی میں بھی دیکھی. پھر دوسری ڈیولپمنٹس ہم بہت تیزی سے ہوتے ہوئے یہ دیکھ رہے ہیں کہ فیصل واوڈا یہ باتیں اب کر رہے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی تو وہ قید میں ہیں, اور ان کے جو نئے مقدمات بن رہے ہیں وہ کیسے پاسبلٹی ہے, اور جو سوشل میڈیا ہینڈل ہے ان کا وہ باہر سے کوئی اور اس کو چلا رہا ہے, ان کے نام بھی بتائے گئے ہیں. اور ایک طرف سے جو فیصل واوڈا کا بیان ہے
وہ ایک الگ ڈائریکشن کا تعین کر رہا ہے. لگ یہ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں ہم بانی پی ٹی آئی کی رہائی ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, یا ایسی کچھ سیٹلمنٹس یا ڈیل کا اگر ہم ورڈ یوز کریں تو اس حوالے سے آپ کے پاس کوئی خبریں آ رہی ہیں؟ دیکھیں اب تقریباً 4-5 دن پہلے میری ایک سٹوری تھی, اور وہ سٹوری ہر جگہ موجود ہے, آن ریکارڈ موجود ہے, کہ کس طرح جب یہ سنجرانی کی طرف موو کر رہے تھے اور پی ٹی آئی کی جو قیادت تھی اس سے باقاعدہ ڈائریکٹلی اسٹیبلشمنٹ نے رابطے کیے تھے, اور اسٹیبلشمنٹ نے بھی کسی چھوٹے پیمانے پہ نہیں کیے تھے, 1 2 3 نے رابطے کیے تھے. میرے خیال میں یہ سب کو سمجھ آ گیا ہوگا. رابطے کیے تھے اور ان کی 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا, ان کی طرف سے ڈیمانڈ تھی, اور انہوں نے یہ بات, اب تو یہ بات بیرسٹر سیف نے بھی آ کے مختلف جگہوں پہ کہہ دی ہے, کل بھی کہی, پرسوں بھی کہی, لیکن ایک ہفتے پہلے کی یہ سٹوری موجود ہے, چینل 5 پہ ہی بریک کی تھی میں نے, اور اس میں یہ کہا تھا کہ یہ سارا سیٹ ہو گیا تھا. بس ایک ڈیمانڈ تھی اسٹیبلشمنٹ کی کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ لیڈ نہیں کریں گی, اور پولیٹیکل لیڈرشپ سے بات ہوگی, اور دسمبر کے اینڈ میں یا جنوری کے شروع میں خان صاحب کے جتنے بھی جو بانی پی ٹی آئی کے کیسز تھے ان کو وائنڈ اپ کیا جائے گا اور وہ باہر آ جائیں گے. تو یہ تو ساری سینیریو تھا, لیکن جو بشرا بی بی کی انٹری تھی اس نے سارا جو سیٹلمنٹ تھی ساری اس کا ایسی تیسی کر دی تھی. اب اس سٹیج پر آپ اگر مجھ سے ابھی کی ڈیولپمنٹ پوچھیں تو یہ بات میں آپ کو ابھی کہہ سکتی ہوں کہ ابھی کوئی بھی اس بات کا چانس نہیں ہے, کیونکہ پی ٹی آئی کو 2 بار یہ چانس دیا گیا گورنمنٹ کی پلس اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کہ خان کو جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی کو باہر لے آئیں گے, لیکن آپ ہماری چیزوں کو تھوڑا سا, اپنی چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کریں, اتنے چوکے چھکے نہیں لگائیں. جس پر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ بھی بالشمول بیرسٹر گوہر, سلمان اکرم, راجہ اسد, کیسر, عمر ایوب, شیخ وقاص اکرم, اور میں اور کن بڑے بڑے لیڈرز کے نام لوں, تمام, علی امین گنڈا پور ایز ویل, سب کے سب جو تھے اس بات کے اوپر راضی ہو گئے تھے, لیکن جو تھے وہ انہوں نے وہ موقع گوا دیا بشرا بی بی کی وجہ سے. اب اس وقت جو ہے وہ کسی بھی نہ کوئی پولیٹیکل جماعت جسے ہم حکومت کہیں گے اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ اس بات کے لیے راضی ہے کہ وہ ان سے کسی بھی قسم کی نیگوسیشن کی کرے, اور جو ہے ابھی خان صاحب کے اوپر یا پی ٹی آئی کے اوپر یا اور جو لوگ ہیں جن کے اوپر ہے ان کے باہر آنے کے یا ان کے ابھی ہاٹ واٹر میں نکلنے کے مستقبل قریب میں تو کوئی چانسز نہیں ہے. ہم نے کل بھی یہ دیکھا کہ کل بھی تقریباً 80 کے قریب لوگ ہیں جس میں پوری پی ٹی آئی کی لیڈرشپ سمیت بشرا بی بی کا بھی نام ہے اور سب ہیں, ان سب کے اوپر ایک نئے پرچے ناقابل ضمانت گرفتاری وارنٹ ان کے جاری ہوئے ہیں. تو یہ سب چیزیں نکلے جا رہی ہیں. جب تک پی ٹی آئی اپنا طرز سیاست چینج نہیں کرے گی, جو کہ اب ان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کی سمجھ میں آ گیا ہے, نہیں چینج کرے گی, جب تک معاملات سیٹل نہیں ہوں گے, جب تک بانی پی ٹی آئی رہا نہیں ہوں گے, جب تک وہ آ کر ٹیبل پر بات کرنے کے لیے نہیں بیٹھیں گے. دیکھیں, جب نیگوسیشن ہوتی ہے نا کسی چیز کے لیے اور آپ ٹیبل پر آ کر بیٹھتے ہیں تو اس کا ایک اصول ہوتا ہے کہ تھوڑا ایک پارٹی اپنی جو ہے باتوں سے پیچھے ہٹتی ہے, اور یہ میں کوئی ایسی کوئی اچھوتی بات نہیں کر رہی ہوں, جتنی بھی پولیٹیکل ڈیلز ہوئی ہیں ماضی میں وہ اسی طرح ہوئی ہیں, اور تھوڑا دوسری پارٹی اپنی باتوں سے پیچھے ہٹتی ہے تو ایک نقطے پہ آ کے, ایک پیج پہ آ کے سب جو ہے وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. مگر جو ہے وہ پی ٹی آئی کی کچھ, میں آپ کو پھر وہی کہتی ہوں کہ طرز پالیٹکس ایسی ہے کہ جو اب وقت کے ساتھ انہیں چینج کرنی پڑے گی. بس بہت تماشا بن گیا پاکستان کا پوری دنیا میں, انٹرنیشنل میڈیا میں, جیسے کہ آپ نے کہا کہ رپورٹ ٹھیک ہے بے نظیر, آپ نے ایک اچھا ایک بریف دے دیا ہے, آپ نے پورا پولیٹیکل منظرنامہ ہمارے سامنے رکھ دیا ہے اسلام آباد کا, اور یہ ساری اپڈیٹس آپ سے لیتے رہیں گے. بس دعا ہے کہ صبح سویرے اللہ تعالی ہمارے ملک پہ رحم کرے, اور نیا دن ہے, نیا آغاز ہے اور نئی سوچ ہے, اور اسی سوچ کے ساتھ ہم نے جو ہے اپنے آپ کو آگے لے کے چلنا ہے. بہت شکریہ بے نظیر آپ کے وقت کا. تو ناظرین, آپ نے دیکھا کہ جو سیاست ہے اس کا بڑا گہرا تعلق ہے آپ کی زندگی پہ. کچھ لوگ کہتے ہیں جی ہمیں پولیٹکس میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے, ان کو بھلے انٹرسٹ نہ ہو, لیکن یہ بات ماننی پڑے گی کہ ملک کے تمام تر جو کہتے ہیں کہ ڈائریکشنز ہوتی ہیں, تمام تر فنڈامنٹلز ہوتے ہیں, وہ ڈرائیو ہی پولیٹیکل طریقے سے ہو رہے ہوتے ہیں, کیونکہ اسٹیٹ ہے, پھر اسٹیٹ کے نیچے انسٹیٹیوشنز ہے, پھر ہیومن ریسورس ہے, اور پھر چلانے والے لوگ ہیں, تو گورننس پوری آ جاتی ہے, پھر دیگر معاملات ہوتے ہیں. تو یہ صرف پاکستان کی کہانی نہیں ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ دیگر ممالک بھی, ان کو بھی بڑے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے,
اور ہم نے تو ماشاءاللہ بہت کچھ اچیو کیا ہے. اسی اچیومنٹ کی بات آگے کرتے ہیں اور ایجوکیشن سیکٹر کو آج ناظرین ڈسکس کریں گے کہ خاص طور پہ جہاں ہم پاکستان کے تعلیمی معیار کو بہتر سے بہتر بنانے کی بات کرتے گئے, بڑے اچھے سٹیک ہولڈرز ہیں ہمارے ساتھ جو اس میں بیٹھ کے دن رات کام کر رہے ہیں, اور پاکستان کی ڈیولپمنٹ, پاکستان کے R&D, پاکستان کا IT سیکٹر, پاکستان کا انوویشن, ریسرچ, کمرشلائزیشن, یہ تمام تر چیزوں میں وہ ریسرچ بھی کر رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں. لیکن ایک بڑا امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ آپ کا ایجوکیشن ایکسپینس, جس طرح سے ملک میں مہنگائی جاری ہے, جس طرح سے ہر چیز مہنگی ہو رہی ہے, اس حوالے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایجوکیشن بہت ایکسپینسو ہو گئی ہے ناظرین. اور جو لوگ ہیں وہ اس کو جو خاص طور پہ والدین ہیں, میں اسکولز کی بات لازمی کروں گا کہ وہ بہت ایکسپینسو ہو گئی ہے, اور والدین اس وقت بڑا پریشان ہے کہ وہ گھرستی چلائیں, اپنے گھر کے معاملات دیکھیں, اپنے کھانے پینے کے یا دیگر ایکسپینسز کو بیئر کریں, یا اسکولز کی بھاری بھرکم فیس دیں. اسی پہ بات کریں گے کہ اس کا سولوشن کیا ہے اور کیسے ہم ان چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں یا اس کے ڈائریکشن کا تعین کر سکتے ہیں. ایک بریک لیں گے, بریک سے پھر آ کر اس پہ بات کرتے ہیں. اسٹے وتھ اس. ویلکم بیک جناب. اور اب بات کر لیتے ہیں کہ اسکولز کی جو فیس ہیں وہ اتنی مہنگی کیوں ہوتی جا رہی ہیں, اور وزیر اعظم کہتے ہیں کہ مہنگائی اس وقت 70 مہینوں سے پہلے کے ہم سٹیج پہ لیول پر لے آئے ہیں. لیکن کل میں نے ایک بات بڑی اچھی کہی تھی کہ پالیسی ریٹ آپ کا 14-15 پر آ گیا, لیکن ڈالر کیوں 278 پہ کھڑا ہوا ہے, اس کو بھی پیچھے آنا چاہیے. جو 14-15 پالیسی ریٹ پر جب ہمارا جو روپیہ تھا ڈالر کے اگینسٹ, تو اس پہ بھی اب جو فائنینشیل ایکسپرٹس ہیں ان کو بیٹھ کے بات کرنی چاہیے اور اس کا سلوشن نکالنا چاہیے. بہرحال ایجوکیشن کے حوالے سے آج ہمیں جوائن کیا ہے ایک ایسی پرسنالٹی ہے ناظرین کے مختلف یونیورسٹیز میں پالیسی میکنگ ہے, ایڈمنسٹریٹو ہو گیا, اکیڈمیا ہو گیا, ایک بہتر دماغ رکھتے ہیں کہ کس طرح سے ہائر ایجوکیشن کو ہم بہتر سے بہتر پہنچا سکتے ہیں, اور بڑا وسیع تجربہ ہے ان کا 35-40 سالوں کا. 100 سے زیادہ ریسرچ پیپر ان کے پبلش ہو چکے ہیں. اس وقت IOBM میں وہ ایکٹنگ وائس چانسلر بھی ہیں اور ریکٹر کی پوزیشن کو بھی دیکھ رہے ہیں, اور دیگر جو ایکیڈیمکس کے معاملات ہوتے ہیں اس کو بخوبی سمجھتے ہیں. ہم ویلکم کریں گے پروفیسر ڈاکٹر طارق رحیم سمرو صاحب کو, ماہر تعلیم ہے. سر السلام علیکم اینڈ ویری گڈ مارننگ ٹو یو. کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, تھینک یو فار ہیونگ می. الحمدللہ. بہت شکریہ, آپ مصروف ہوتے ہیں صبح سویرے, اور مجھے پتہ ہے ایجوکیشن کے پیک آورز ہے تو اس میں بڑا کام ہو رہا ہوتا ہے. کیا کہیں گے سر, جو یہ اسکولز ہیں ہمارے اور ان کی جو فیس ہے یہ بہت زیادہ ایکسپینسو ہو چکے ہیں, والدین پریشان ہو گئے اور اب بس ہو گئی ہے ان کی کہ کس طرح سے گزر بسر بھی کریں اور بچوں کے اسکولز کی فیس بھی ادا کریں. اس میں دیکھیں دو پہلو کو ہم دیکھیں گے. ایک پہلو اس کا یہ ہے کہ 25 جو سیکشن آرٹیکل کا ایک, جی ہم نے گورنمنٹ نے 16 سال کے بچوں کو تعلیم دینی تھی. اچھا اب گورنمنٹ تو پورا نہیں کر پا رہی, 26 کروڑ کے تقریباً فگر ہے بچے اسکول سے باہر ہیں. تو یہ ایک گیپ آیا اور گیپ کو پھر پرائیویٹ سیکٹر نے اس کو فل کیا. اب جو مقصد تھا پرائیویٹ سیکٹر کا, نارملی آپ دیکھیں گے جو بھی پرائیویٹ سیکٹر میں اسکول آیا وہ نان پروفٹ کے طور پہ آیا اور خدمت خلق کے جذبے سے آیا کہ جی ہم اس کو گیپ کو فل کریں گے. آن دی ادر ہینڈ اس میں پھر اس طرح ہو گیا کہ جی وہ کمرشلائزیشن ہو گئی. اب تو اسکولوں کے بھی آپ کو فرنچائز ملنا شروع ہو گئے ہیں کہ آپ اگر چاہتے ہیں کہ اپنا اسکول کھولیں, کوئی کیمپس کھولیں, تو وہ فرنچائز کے طور پہ کام ہو رہا ہے. تو اب جب یہ گیپ فل ہوا تو پرائیویٹ سیکٹر تو آنا تھا کیونکہ گیپ تھا, گورنمنٹ پورا نہیں کر پا رہی. ویسے یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری تھی, تو اب پرائیویٹ سیکٹر آ گیا تو اب اس میں ظاہر بات ہے 5 انگلیاں برابر نہیں ہیں, تو بہت سارے لوگ آگے ایسے جس میں اس کو بزنس کر دیا. پھر اس میں اگر دیکھیں کہ وہ جو آگے لوگ اس میں پھر اگر کچھ کیٹیگری کے اسکول جو لوور لیول کے, تو آپ یقین کریں کہ وہاں پر اساتذہ کو تنخواہیں بھی بہت دکھائی ایک جاتی ہیں, ملتی دوسری ایسا ہی ہے, اور ٹائم پہ بھی نہیں ملتی. تو ایسے بھی حالات ہیں. آن دی ادر ہینڈ اب دیکھیں جب تک آپ کی جو پالیسیز ہوں گی, جب آپ کنٹرول کریں گے, ایک میں مثال دے رہا ہوں کہ گورنمنٹ آف سندھ کا ایک رول ہے کہ جی 10% آپ نے اسکالرشپ پہ 100% بچوں کو پڑھانا ہے. بہت سارے اسکول اب یہ ہے کہ وہ جو فگر دے رہے ہوتے ہیں وہ فیک فگر ہوتی ہے کہ وہ ایسا ہی ہے. اب جب ایک چیز ہم امپلیمنٹ ہیں, قانون بنانا آسان ہے, آپ نے ایک الو کر دیا ایک اسکول کو کہ وہ آپریٹ کرے, تو اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس مانیٹر کرنا ان کو,
रेगुलराइज करना ये गवर्नमेंट का काम है अगेन। बिल्कुल सही बात तो है। यहाँ पर भी हम देखते हैं कि गवर्नमेंट को जो जिम्मेवारी थी कि 50 साल हो गए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को कि 26A को अभी तक हम 25A को अभी तक हम इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए। तो अब जब हमने प्राइवेट को सेक्टर को ओपन कर दिया तो अब सारी बातें जब हम कंट्रोल नहीं कर पाएंगे तो फीस ऐसे ही बढ़ेंगी। बिल्कुल जैसे आप सही बात जिक्र है। कर रहे थे कि जी डॉलर की प्राइस, तो ये सारी चीजें अब फ्री हैंड ये तो है। मैंने इसलिए सोचा 2 दिन पहले, मैंने कहा देखो पॉलिसी रेट तो वाकई कम हुआ है, इसमें कोई शक नहीं है, 14 से 15 पे फिर हम, लेकिन सर वही मैंने कहा कि डॉलर क्यों स्टक हो गया, ये क्यों अपनी जगह से नहीं हिल रहा। ये हमारे हालात मुल्क के इसी तरह हैं। अब हमारे क्योंकि ऐसा कोई मैकेनिज्म नहीं है कि हाउ टू कंट्रोल दीज स्कूल, तो अब सारा बर्डन देखें, सारा बर्डन अवाम के पास है। ओवरऑल देखें कुछ भी हो रहा, आपने जो इस्लामाबाद का जिक्र किया, आपके ख्याल में ये जो पुलिस बैठी थी या जो ये सारी हमारे टैक्स के पैसे हैं नहीं, बिल्कुल ऐसे तो ही ये है। पैसे हमारे कहीं और किसी अच्छी जगह पे सही खर्च होता बात है, है। किसी रोड बन जाती, कोई ब्रिज बन जाती। सही बात है। बहुत सारे आपने देखी होंगी क्लिप्स के, वो बच्चे बेचारे स्कूल जा रहे हैं तो वो यानी जो है पानी को हाल है क्रॉस सर। करके जा रहे हैं, कोई सड़कों का बुरा हाल कोई है। बिल्कुल ब्रिज भी ऐसे नहीं ही। है। तो अब ये बाकी सही बात है कि फीसेस बढ़ गई हैं, लेकिन अब इसको कौन हैंडल करेगा? हैंडल करेगा गवर्नमेंट। अच्छा डॉक्टर साहब, एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल वो ये कि चलें ठीक है, हम अफोर्ड कर रहे हैं एजुकेशन, हम हाई फी भी दे रहे हैं, उसके अगेंस्ट स्कूल्स में बच्चों को वो क्वालिटी नहीं मिल रही। पेरेंट्स परेशान इसलिए कि वो अपनी इंगेजमेंट्स छोड़ के भी ट्यूशन्स लगा रहे हैं बच्चों के लिए, स्कूल में भारी फीस भी दे रहे हैं, फिर रात में ट्यूशन्स के पैसे अलग दे रहे हैं, फिर रोज़ाना की जो डे एक्टिविटीज़ हैं, कोई डे सेलिब्रेट हो रहा है, कभी कुछ उसके अलग चार्जेस हैं। अच्छा आपने स्टेशनरी भी हमारी लेनी है, आपने यूनिफॉर्म भी हमारा लेना है, ये तमाम तर एक्सपेंसेस की बात करेंगे। ब्रेक का कहा जा रहा है सर, फिर जब ब्रेक से वापस आएंगे तो हम आपसे ये जानेंगे कि ये जो मैकेनिज्म है स्कूल्स का एक्सपेंसेस का, वो किस तरह से कंट्रोल कर सकते हैं। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो यही डिस्कस करेंगे कि जो वालिदैन को एक परेशानी है कि वो तो चलें फ़ीस किसी ना किसी तरीके से दे रहे हैं अपने बच्चे की, लेकिन ये जो रोज़ाना के स्टेशनरीज़ के, यूनिफॉर्म्स के और डे टू डे एक्सपेंसेस स्कूल की तरफ से भी आ रहे होते हैं, इसको कौन कंट्रोल कर सकता है। लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक जनाब, और हम बात कर रहे हैं कि जो तालीम है वो इतनी महंगी क्यों हो गई है। स्कूल्स की फ़ीस की बात हो रही थी ब्रेक पर जाने से पहले, और जो डे टू डे एक्सपेंसेस वालिदैन को बेयर करने पड़ते हैं, इस पे क्या हो सकता है। ख़ास तौर पे अगर आप भारी फ़ीस ले रहे हैं तो शाम में फिर बच्चे को ट्यूशन पढ़ाना क्यों पड़ता है। तो जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है वो उस पर किस तरह से काम हो सकता है स्कूलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद हम हायर एजुकेशन को डेफिनेटली वो भी डिस्कस करेंगे। डॉक्टर साहब, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। अगर उसके अगेंस्ट एक हैवी फी चार्ज हो रही है लेकिन क्वालिटी को वो मीट नहीं कर पा रहे, क्यों? देखिए एक बड़ा मसला हमारे पाकिस्तान का है बेरोजगारी का। अब हो क्या रहा है कि उसको मिसयूज किया जा रहा है। जो मालकान है स्कूल्स के वो उनको हायर कर रहे हैं और उनको कम तनख्वाह पे हायर कर। अब आप देखें, आप एक क्वालिटी चाह रहे हैं किसी भी, जैसे आप होस्ट हैं, आप कहेंगे मुझे ये क्वालिटी चाहिए, तो उसके हिसाब से उसका पैकेज भी उस हिसाब से होना चाहिए नहीं। तो हमारे टीचर्स का पैकेज बहुत ही मतलब कम है। अब वो अर्निंग हो रही है मालकान की तरफ, तो ऑटोमेटिकली अब एक्सप्लॉइट क्या चाह रहा है हर बंदे को कि भाई आप एजुकेटेड, आपको जॉब चाहिए, हम आपकी जॉब वैसे तो 2 लाख की, हम आपको 80,000 दे रहे हैं। बिल्कुल ऐसे अब बंदा कहेगा जी मैं क्या करूं, ठीक है कुछ तो आ रहा है, समथिंग इज बेटर देन नथिंग। एक तो पहलू ये है। दूसरा पहलू अगेन फिर गवर्नमेंट का कि जी जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन देखें, हर जो भी स्कूल बनाए वो एक एक्ट के तहत, वो उनके पीछे कोई ना कोई उन्होंने लिखा होगा कि हम ये जो है नॉन प्रॉफिट हैं वगैरह वगैरह, वो सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। अब उनको फिर इम्प्लीमेंट कराने के लिए, मॉनिटर करने के लिए जो इदारे हैं या जो लोग हैं वो भी मुकमुका करके जो है वो चुप हो जाते हैं, कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं। जब इस तरह की, फिर हमारे पेरेंट्स का भी कसूर है कि पेरेंट्स जब ये फीस दे रहे हैं तो कहीं पर जो है नहीं उठाते आवाज। देखिए फोरम सबको पता है क्या हो रहा है, कौन से स्कूल में क्या हो रहा है, हम नाम नहीं ले रहे, लेकिन सबको पता है। लेकिन अब पता होने के हमारा अलमिया है पाकिस्तान का कि हमें हर चीज पता है, सियासत की प्रॉब्लम की पता है, हमें मुआशी प्रॉब्लम भी पता है। सही बात है, हर एक को पता है, लेकिन कुछ हो भी नहीं रहा। हाँ, सही बात सब अच्छी अच्छी बातें टीवी पे आकर कर लेते हैं। ये तो करना किसको है? एक ने तो काम करना है, किसी ने तो स्टार्ट लेना है। बिल्कुल तो सही वो कौन होगा? वो अब देखें जिसको जो जॉब है वो करेगा। मैं आप मुझे कहेंगे जी मैं होस्टिंग शुरू कर दूं तो मुझे थोड़ा टाइम लगेगा कि जी मैं कर लूंगा, मैं कर भी चुका हूं। तो माशाल्लाह।
तो वो थोड़ा टाइम लगेगा, वो हो नहीं जाएगी। सर, आसान नहीं है 100 पेपर रिसर्च करके पब्लिश कराना। हाँ, ये तो फिर नहीं, वो तो फिर आपकी ट्रेनिंग होनी चाहिए, तो उसमें इसमें भी ट्रेनिंग होती है। आप जब आते हैं सही बात है, एक फील्ड में जब आप सीख रहे होते हैं, तो अब जो जिसकी जिम्मेवारी है वो नहीं कर पा रहे। अब ये इसी तरह फिर एनार्की फैली हुई है। बिल्कुल हर ऐसा ही है। ऑर्गेनाइजेशन, हर स्कूल जहाँ उसको मौका मिलता है वो लूटता है पेरेंट्स को। बिल्कुल पेरेंट्स ऐसा ही भी खामोश। टीचर, जो आपने क्वालिटी की बात, क्वालिटी कैसे आएगी? क्वालिटी आप मुझे बताएं कि मैं घर में परेशान हूँ, मेरे घर में जो है फाके चल रहे हैं, या मेरे घर में कोई बीमार है और मुझे आप एक छोटे से पैकेज के लिए मैं जा रहा हूँ अगर स्कूल पढ़ाने के लिए, तो मेरा ध्यान तो वहाँ रहेगा। सही बात है। तो आपको, मुझे याद है मैं जब यूएई में था तो वहाँ पर अप्रोच डिफरेंट थी। अप्रोच हुआ थी कि आपको इतना फाइनेंशियली स्ट्रांग कर दें कि आपके यानी पाकिस्तान के मसले, यहाँ के मसले आप सेटिस्फाई हो जाएं और आप अपना काम पे तवज्जो दें। अब सोच देखें ना सर, वर्कफोर्स को इस्टेब्लिश करेंगे तो आप क्वालिटी ऑफ एजुकेशन दे सकेंगे। आपने कितनी प्यारी और खूबसूरत बात कही कि टीचर के जहन में घर की परेशानी चल रही है और 2-2 महीने से उसको तनख्वाह नहीं मिल रही है, अगर मिल भी रही है तो उसमें कटौती है या उसके वो मार्केट रेट के हिसाब से उसको उसका मुआवजा नहीं दिया जा रहा, तो वो क्या क्वालिटी ऑफ एजुकेशन प्रोड्यूस करेगा? ऐसे ये सारे मसले हमारे हैं कौम के, तभी ये इश्यूज हो रहे हैं। और ये जो अनारकी फैली हुई है, इसको कहीं ना कहीं हमें गवर्नमेंट को, मैं गुजारिश करूंगा, जो करता धरता है, जो मॉनिटर करते हैं, उनको चाहिए कि स्टेप इन हो और ये मसले हल करें। बाकी मसलों को थोड़ी दूर करें। तालीम और सेहत, ये ऐसे दो जिसमें कोई कॉम्प्रोमाइज हो भी नहीं सकता सर। लेकिन हम कर रहे हैं और काफी किया है। और लेकिन ऐसा नहीं है कि पोटेंशियल नहीं है, हमारे पास लोगों में बड़ा पोटेंशियल है सर। एक अच्छी खबर नाज़रीन से आपसे शेयर करें, फिर उसके बाद हम अपनी गुफ्तगू कंटिन्यू करेंगे। नाज़रीन, खबर है कि स्टॉक एक्सचेंज से मुतालिक आपको बताएं, माशाल्लाह पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज इस वक्त तारीख की बुलंद तरीन सतह अबूर कर चुका है और इंडेक्स इस वक्त इतना ज़्यादा बुलिश है कि ये यकीन नहीं आता कि ये वक्त इतने क्राइसिस में भी हमने स्टॉक एक्सचेंज को इतना मजबूत तरीके से जो है इसमें किया है। लेकिन इसके क्या फैक्टर्स हैं ये भी हमने आपको बताए थे। उसकी बड़ी वजह ये है कि जो आपकी डेवलपमेंट हुई है इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से, और कुछ पॉलिटिकल इवेंट्स के साथ साथ बिजनेस इवेंट्स पाकिस्तान में हुए, ख़ास तौर पे अक्टूबर, नवंबर और ये दिसंबर जो चल रहा है, सऊदी अरब, चाइना और दीगर ममालिक के साथ, जिसमें यूएस और रशिया भी हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में शामिल है। और उसकी बड़ी वजह ये है कि मुख्तलिफ कंपनीज़, मुख्तलिफ MOUs गुज़िश्ता महीने साइन हुए हैं, जिसका डेफिनेटली एक मज़बूत इम्पैक्ट हमारे पाकिस्तान की इकॉनमी पे आया। और हमारी जब इकॉनमी पे आया तो हमारा जो इकनॉमी का रिफ्लेक्शन कहते हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, उसने अपने वॉल्यूम्स को भी इम्प्रूव किया और KSE 100 इंडेक्स के जो इंडेक्स है उसको भी किया। नाज़रीन, इसी पर हम बात करेंगे। आपको बताएं कि क्या वजूहात हैं, इंडेक्स कितने पे ट्रेड कर रहा है, इस पे हम आपको अभी अपडेट्स देंगे। लेकिन अभी मैं सरफराज साहब से एक चीज़ डिस्कस करना चाह रहा हूँ कि स्टॉक एक्सचेंज जो है वो किस तरह से हमारे मुल्क में कंट्रीब्यूशन दे सकता है। डॉक्टर साहब, आप मुझे बताएं कि स्टॉक एक्सचेंज की जो कंट्रीब्यूशन है उससे क्या इम्पैक्ट आ रहा है? माशाल्लाह। और डेफिनेटली अभी हम एजुकेशन को भी डिस्कस कर रहे थे, तो ये मिला जुला नहीं है कुछ इस तरीके से? बिल्कुल है। देखें, स्टॉक एक्सचेंज एक रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपकी माशी स्ट्रेंथ है आपकी कहाँ जा रही है। जो ये आपने फिगर्स बताई, अब ये एक पॉजिटिव शो, क्योंकि हमारा स्टॉक एक्सचेंज पाकिस्तान में कन्वर्ट होकर पहले हमारे सिटीज़ के ऊपर था, इस्लामाबाद का अलग था, कराची का अलग था, एक तो पाकिस्तान का। फिर हमारे पास फॉरेन जो है इन्वेस्टमेंट भी है उसी स्टॉक में। तो एक यानी स्टॉक का बढ़ना, इसका मतलब ये कि फॉरेनर्स जो पाकिस्तानी हैं नॉर्मल, ज़्यादातर कुछ और फॉरेनर्स होंगे, आई हैव नो डेटा, तो वो अपने हमारे मुल्क में इन्वेस्ट करने में जो है वो फील करते हैं कंफर्टेबलनेस। तो ये एक प्रोग्रेस शो कर रहा है। अब आपने जैसे कहा कि वो प्रोग्रेस तो बड़ी, स्टॉक तो बड़ा अच्छा चल रहा है, बाकी क्या पोजीशन है? ठीक है, महंगाई का थोड़ा बहुत जो डेटा आया है। अच्छा, मसला है कि हमारे पाकिस्तान में डेटा को भी हम मैनिपुलेट करते हैं, सॉरी। हाँ, ऐसा तो है। वो किसी दिखाने के लिए कि वो हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और होते हैं, तो डेटा भी हर हुकूमत। डॉक्टर साहब, आप बड़ी प्यारी और बड़ी सच्ची बातें कर रहे हैं आप। हाँ, आप बड़ी अच्छी और प्यारी और साफ बात कर रहे हैं कि हम मैनिपुलेशन में मास्टर हैं। मास्टर, हर हुकूमत कोई ना कोई डेटा को 2 प्लस माइनस करके वो अपना शो कर रहे होते हैं। जो रियल इकोनॉमिक्स, मैं तो इकोनॉमिक्स फील्ड का नहीं हूँ, जो रियल इकोनॉमिक्स है उनको पता है कि असल में हम कहाँ हैं।
देखिए चीज़ें शो होनी चाहिए अवाम में कि जी अब जो भी हो रहा है, अच्छा स्टॉक एक्सचेंज बढ़ गया, डॉलर में कमी आ रही, तो अवाम को क्या फ़ायदा मिल रहा है? सही बात है। आपने एक तरफ पेट्रोल का कम किया, फिर बढ़ा दिया, अब एक दफ़ा जब बढ़ जाता है पेट्रोल तो आपके किराए बढ़ जाते हैं। बिल्कुल क्या आप ऐसे ही। किराए वापस आते हैं? तो अभी हमने ये तो डिस्कस किया कि महंगाई जब कम हो रही है तो स्कूल फीस में भी कमी नहीं हो रही, कुछ नहीं हो रही। और दूसरे ना जो किराया कम हो रहे हैं। हाँ, कुछ और भी अभी नहीं हो फिर रहा। पेट्रोल पे कुछ पैसे बढ़ा दिए। अब हमें नहीं पता कि अब जनवरी में क्या पेट्रोल के प्राइसेस रखेंगे। सर हायर एजुकेशन को डिस्कस करते हैं, आपका इसमें काफ़ी वसी तजर्बा है, और मुझे बड़ा देख के खुशी होती है जब मैं इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ के करिकुलम को देखता हूँ, तो अपने करिकुलम को प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ डेफिनेटली, गवर्नमेंट में भी अच्छा काम हो रहा है, पब्लिक सेक्टर बखूबी चीज़ों को कर रहा है, लेकिन जो प्राइवेट सेक्टर्स हैं बहुत आगे तक उनकी रिसर्च और इनोवेशंस बढ़ चुकी है। और जब मैं कंपेयर करता हूँ दोनों करिकुलम्स को और पॉलिसीज़ को, तो मुझे लगता है कि हमारा लेवल अच्छा है और इंटरनेशनली अल्हम्दुलिल्लाह। हम मीट कर रहे हैं अच्छी यूनिवर्सिटीज़ के साथ। बिल्कुल, क्या कहेंगे इस पे आप? बिल्कुल। देखें हम प्राइवेट सेक्टर में यूनिवर्सिटी लेवल पर तो एक अच्छा काम हो गया कि हायर एजुकेशन कमीशन बन गई, तो उसका फोकस जो था वो यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर आ गया। उससे फिर एक्रेडिटेशन बॉडीज़ बन गई, ये 2000 के बाद हुआ। फिर एक्रेडिटेशन बॉडीज़ ने अपने स्टैंडर्ड चेक करना शुरू कर दिए और फिर कैटेगराइजेशन कर दी। अब W कैटेगरी द हाईएस्ट कैटेगरी, उसके बाद फिर X, फिर Y, इस तरह। अब हुआ ये कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी में ऐसा नहीं है कि सारी अच्छी हैं, नहीं, वहाँ पर आपको Challenges हैं, होंगे, उनके बिल्कुल जाहिर बात है। लेकिन प्राइवेट यूनिवर्सिटी का जो एक एडवांटेज है कि वो फ़ी जो चार्ज करते हैं उसका जैसे गवर्नमेंट की जो पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वो फ़ी ज़रा कम चार्ज करते हैं, तो नॉर्मली अब तो वो भी नहीं है। अब तो वो भी नहीं। अब अब मैं तो वो कहूँगा भी नहीं। जैसे हमारा इंस्टीट्यूट है वो तो हम 3 टाइम लोअर देन द पब्लिक यूनिवर्सिटी का चार्ज कर रहे हैं। सही बात है। लेकिन हम मेंटेन कर रहे हैं। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, वो जो हमने पहले बात की, एक तो हम क्वालिटी मेंटेन करने के, देखिए मैंने कहा 2-3 तरीके। एक तो हमारी एक्रेडिटेशन बॉडीज़ हैं, वो हमें मॉनिटर कर रही होती हैं और हमें देख रहे होते हैं कि हमारा करिकुला जो है वो एज पर द इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स है या नहीं है। अच्छा, फिर जैसे बात हुई कि जी सैलरी पैकेजेस, अब मैं आपको थोड़ी सी एग्जाम्पल, हमारे जैसे हालात ख़राब हुए थे पिछले साल, तो हमारे सैलरी हमने 10% एक्स ग्रीशा जो दे दिया ग्रॉस के ऊपर सबको, कि भाई आप, हमें पता है कि अब आपकी जो है जो महंगाई बढ़ गई, हम ये करते हैं। फिर आप यकीन करें इस साल जब हमने फॉल में हायरिंग की, बजट से पहले जो हायर की, जिनको पैकेज दे दिया और उन्हें एक्सेप्ट भी कर लिया। सही। लेकिन जैसे ही बजट में टैक्स का देखा हमने कि इम्पैक्ट उनके पास 2% एक्स्ट्रा टैक्स देना पड़ेगा, तो हमने उन सारी हायरिंग को 2% एक्स्ट्रा अपने तरफ कितनी प्यारी बात है सर। हमने कहा उनको एक यानी ये लोड ना हो, कोई बोझ ना हो कि भाई हमने तो जो उनसे पहले एक्सेप्ट किए जॉब और हमें ये 2% का नुकसान हो गया। हमारी कितनी खूबसूरत बात। आप देखिए ये सोच की अक्कासी करता है ना। हमें देखिए, हमें अगर हम अपनी फैकल्टी को सेटिस्फाई नहीं करेंगे तो फैकल्टी फिर वो क्वालिटी नहीं देगी, नहीं दे पाएगी। तो तभी यूनिवर्सिटी का अगर हम कंपेयर करते हैं तो प्राइवेट यूनिवर्सिटी में कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जो टॉप क्वालिटी में आ रही हैं। अब QS रैंकिंग आप देख लें, हमारी यूनिवर्सिटी ने भी इम्प्रूव किया है एशियन रैंकिंग में, और साउथ एशिया में हम विद इन 200 हैं। नाइस। तो अब ऐसा हम भी उनमें उनके जो हैं रैंकिंग के हैं, उनकी जो क्राइटेरिया होती है उनको आस्ते आस्ते फिल कर रहे हैं। लेकिन एक बड़ा मसला है हमारा कि यूनिवर्सिटी को जब हम कंपेयर करते हैं तो हम एप्पल और ऑरेंजेस का मसला है। हाँ। एक यूनिवर्सिटी फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी या पब्लिक यूनिवर्सिटी, उसमें 1000 फैकल्टी मेंबर हैं। अब होता क्या कि 1000 अगर एक पेपर भी लिखे ना, रिसर्च पेपर, तो 1000 हो गए। बिल्कुल, मैं आपकी बात समझ गया। अब हमारे पास है 200 से भी कम। अब अगर हम 5 भी लिखेंगे एक फैकल्टी, तभी 1000 होंगे। ऐसे ही है। तो फिर उस फैकल्टी को, उस यूनिवर्सिटी को दूसरी यूनिवर्सिटी के साथ कंपेयर कैसे कर सकते हैं? और नहीं भी करना चाहिए, बिकॉज एक यूनिवर्सिटी की अगर 10 कैंपस एक शहर में और उसके पास 2000 फैकल्टी है, और वो उसका फिर क्वालिटी फिर आप उस रिसर्च की बेसिस पर कर रहे हैं, उसकी फैकल्टी की हायरिंग की बेसिस पर, नंबर्स पे यानी कि आप क्वांटिटी पे जाकर आप क्वालिटी असेसमेंट कर रहे हैं। तो ये तरीका दुरुस्त करना पड़ेगा सर। ये जाहिर बात है, चीज़ को सोचना पड़ेगा कि इसको भी थोड़ा सा हमें कैटेगराइज करना पड़ेगा कि पॉपुलेशन ऑफ द स्टूडेंट एंड पॉपुलेशन ऑफ फैकल्टी के बेस के ऊपर एक कैटेगरी बन जाए और उसकी कंपटीशन उसी कैटेगरी के साथ हो। बेहतरीन सर, आपने मेरे दिल की बात की, ये बात दिल में थी। अच्छा, अब स्टॉक एक्सचेंज की एक दफ़ा फिर नाज़रीन से अपडेट लेते हैं। हमारे साथ जबरान सरफराज हैं, इक्विटी डीलर भी हैं। इनसे पूछते हैं कि इस वक्त 100 इंडेक्स हमारा स्टॉक एक्सचेंज का कितने पे ट्रेड कर रहा है। जबरान साहब, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। इस वक्त मार्केट एक बार फिर तारीख रकम कर चुकी है। KSE 100 इंडेक्स 1,05,000 समथिंग पर ट्रेड हो रहा है। क्या सेंटिमेंट्स देख रहे हैं स्टॉक एक्सचेंज के सर?
وعلیکم السلام۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو اسٹاک ایکسچینج کا جو انڈیکس ہے، بینچ مارک ہے جو ہمارا PSX 100 انڈیکس کا، وہ 1,05,473 پوائنٹ تقریباً یہ آج کا نیا ہائی بنا ہے، بلکہ آل ٹائم ہائی اس تاریخ میں اس سے پہلے جو ہے یہ ریکارڈ نہیں بنا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت کا جو تبدیلیاں آ رہی ہیں، اب دیکھیں، اور دوسری چیزیں بھی بہتر ہو رہی ہیں، تو یہ سارا اس کا جو ایفیکٹ ہے، جیسے ابھی اسٹاک ایکسچینج بڑھا ہے تو اس کا جو مارکیٹ میں جو ایفیکٹ آئے گا، جو لوکل مارکیٹ میں، وہ آپ دیکھیں گے 2 سے 3 مہینے میں انشاءاللہ دوسری چیزیں بھی بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ جیسے ابھی 16 دسمبر کو مانیٹری پالیسی ہے، اس میں اگر مزید 2% یا سے زائد کمی ہوتی ہے اور پیٹرول کے ریٹ اگر نیچے آتے ہیں، تو پھر جو آپ دیکھیں گے انڈیکس جو ہے وہ 1 لاکھ جو ہے نئے سے نئے ریکارڈ بنائے گا۔ اچھا جبران صاحب، اس وقت مارکیٹ جو ہے وہ بلش ٹرینڈ عبور کیے ہوئے ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون کون سے سیکٹرز کی انٹیگریشنز آ رہی ہیں، کس سیکٹرز کے کمپنیز کے سٹاکس میں زیادہ کام ہو رہا ہے، اور مینلی جو لوگ ابھی انویسٹ کر رہے ہیں تو کیا سوچ کے کر رہے ہیں کہ ریٹرن اچھا مل جائے گا اسی سال کے اینڈ پہ، یا کچھ اور پلاننگز بھی کہ لانگ ٹرم کے حوالے سے ان کی انویسٹمنٹس جاری ہیں؟ دیکھیں، ابھی تو تقریباً مارکیٹ بہت ہی بلش ہے، مطلب اسٹیپ بائی اسٹیپ سیکٹر چل رہے ہیں، جیسے کبھی بینکنگ سیکٹر چل رہا ہے تو آئل سیکٹر چل رہا ہے، پھر آٹو سیکٹر چل رہا ہے، تو یہ فریکوینٹلی یہ جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ چل رہے ہیں۔ تو ابھی تقریباً سارے سیکٹر ہی چل گئے۔ ٹیکسٹائل سیکٹر ہے، اس میں کافی ابھی بھی پوٹینشیل ہے، یہ نہیں چلا اتنا ایز کمپیریزن ٹو ادر سیکٹر۔ اگر ہم بات کریں، سب سے اچھا جو چلا ہے فرٹیلائزر نے اچھا پرفارم کیا ہے، اور اوور آل بینکنگ سیکٹر نے بہت اچھا پرفارم کیا ہے، کیمیکل سیکٹر ہو گیا آپ کا، اس کے ساتھ آئل اینڈ گیس جو ہے، تو یہ سارے سیکٹر نے اپنی اپنی جگہ اچھا پرفارم کیا ہے۔ ابھی بھی کچھ سیکٹرز میں اور کچھ چیزوں میں بھی پوٹینشیل ہے، مارکیٹ ابھی بھی چیپر ہے اس کے حساب سے، جو آئٹم بڑے نہیں ہیں، تو اس میں لوگ جو بھی زیادہ انٹرسٹ لے رہے ہیں، اور جو آلریڈی بڑھ چکے ہیں اس میں فروخت پہ ترجیح دے رہے ہیں، مطلب یہ کہ مارکیٹ ہیلتھی موومنٹ ہے۔ اچھا جبران صاحب، یہ بتائیے گا کہ کچھ نیو لسٹنگز بھی ہوئی ہے، لسٹنگ کے حوالے سے کمپنیز بتائیں کہ اس وقت کیا کچھ نیو لسٹنگز بھی ہوئی ہے گزشتہ 2 ماہ میں، اور آنے والے مہینوں میں بھی ہم نیو لسٹنگ کمپنیز کی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں تاکہ تھوڑا بہت اور سٹرانگ اور پوٹینشلی ہمیں والیومز اور نمبرز مل سکیں؟ جی بالکل، یہ اس سال بھی جو کافی کمپنیز ہیں وہ لسٹڈ ہوئی ہیں، اور اب کافی کمپنیز ہیں پائپ لائنز میں، تو انشاءاللہ لگتا ہے کہ 2024 میں کافی نئی کمپنیاں بھی لسٹڈ ہوں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مارکیٹ کیپٹلائزیشن اس سے کافی بڑھے گا، اور نئے انویسٹر کی جو تعداد ہے وہ بھی بڑھے گی، اور جو مارکیٹ کیپٹلائزیشن بھی بڑھے گا، والیم بھی بڑھے گا، اور جو ہے اویئرنیس بھی لوگوں میں کافی ہو چکی ہے۔ اچھا، فردر آخری سوال پھر آپ سے اجازت لوں گا۔ دیر از سم تھنگ، کریکشنز دیکھ رہے ہیں مارکیٹ میں، آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک مارکیٹ کریکشن لے گی، یا ٹرینڈ ابھی جو یہ بولش ہے اس کو عبور کرتے ہوئے آگے اور نمبرز کو میٹ کرنا ہے؟ دیکھیں، مارکیٹ تو کریکشن ڈے بائی انٹرا ڈے لے رہی ہے نا، تو مطلب بیچ میں آپ نے دیکھا تو 3,500 پوائنٹ کی کریکشن ہے، اگلے دن دوبارہ ایڈجسٹ ہو گئے 4,500 پوائنٹ، تو کریکشن تو مارکیٹ لے رہی ہے، اور ہیلتھی سائن ہے، کیونکہ یہ کریکشن نہیں آئے گی تو پھر ببل بنتا ہے، تو ایک اچھا امپیکٹ کہ اب مارکیٹ کے دوران ہی کریکشن آ رہی ہے، اچھی چیز ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اب جو آنے والے دنوں میں، مطلب اب جو والیوم جو ہے وہ 1 لاکھ انڈیکس کا تقریباً لیول آ گیا ہے نا، تو اب جو کریکشن ہے وہ بھی اسی طرح ہائی ہوگی، مطلب 4,000-5,000 پوائنٹ کی مندی ہوگی، 4-5 ہزار پوائنٹ کی تیزی ہوگی، 1,000-2,000 پوائنٹ اب کوئی امید نہیں رکھتے۔ نہیں جبران صاحب، ایک بڑا بنیادی سوال ہے، کریکشنز پہ لوگ ڈر تھوڑا سا اس لیے جاتے ہیں، اگر 500 پوائنٹ سے اوپر مارکیٹ جا رہی ہے، یا 3,000-4,000 ایک دم سے اوپر بڑھ گئے، اس کے بعد کریکشنز اگر زیادہ آتی ہے، فار ایگزامپل اگر 500 سے آپ کا ٹرینڈ چل پڑا ہے، کریکشن 1,500 2,000 2,500 کی آ گئی، پھر سب لوگ کہتے ہیں کہ جی مندی ہو گئی ہے اور تھوڑا سا مارکیٹ ہل گیا، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ گزشتہ 2 مہینے میں جس طرح سے اسٹاک ایکسچینج نے اپنے آپ کو منوایا ہے، دیئر از سم تھنگ ان ایکسپیکٹڈ، تو کیا لگ رہا ہے کہ کوئی بڑا کریکشن دیکھ رہے ہیں؟ میرا سوال یہ تھا، یا نارمل اسی پوائنٹس پہ مارکیٹ نے اپنے آپ کو آگے لے کے چلنا ہے؟ دیکھیے، کریکشن تو اب ایک میجر کریکشن تو بھی آ گیا تھا بیچ میں ریسنٹلی، اور جی ایک آ سکتا ہے، اس میں کوئی ایسی ہیلتھی سائن ہے، میں اس کو ہیلتھی کنورٹ کروں گا، کیونکہ اٹس این اپرچونیٹی فار دا نیو انویسٹر، اور جو اچھی اپرچونیٹی ہے جس کو ایگزٹ کرنا ہے، تو یہ میٹ کرتا ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے سچویشن پہ، تو آپ کی بات صحیح ہے کہ مطلب اب اصل میں 1,500-2,000 پوائنٹ کی کوئی ورک نہیں ہے اس حساب سے، پہلے 50,000 کا لیول تھا تو 1,000-1,500 پوائنٹ بھی بہت ہوتے تھے، اب جو انڈیکس ہے وہ ملٹیپلائی ہو گیا ہے، اب لاکھ کا لیول ہے تو اس میں 5% کے حساب سے بھی دیکھیں تو 5,000 پوائنٹ ہوتے ہیں، تو ابھی کے 1,000-1,500 سے زیادہ پوائنٹ کی جو مندی ہے، تیزی ہوتی ہے، وہ زیادہ مین رکھتی صحیح، ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جبران سرفراز صاحب آپ کے وقت کا، اور دیکھتے ہیں جی ناظرین مارکیٹ جو ہے کتنا کریکشن لیتی ہے، اور ہمیں مزے لگ چکے ہیں
ہمیں 5,000 3500 کی جو ہے وہ بلش ٹرینڈ دیکھنے، جہاں تھوڑی سی کریکشن اسٹاک ایکسچینج نے لی اور سب نے شور مچا دیا، ہائے مندی ہو گئی ہے. سر کیا کہیں گے؟ یہ تو ہونا ہے. یہ تو میرے خیال میں وہ شاید کچھ اور ٹائم کا ویٹ کر رہے ہیں کہ پھر کریکشن کریں، پھر کریکشن کرنی ہے. اچھا سر، آخری سوال پھر آپ سے بھی اجازت لوں گا، پروگرام کا بھی وقت ختم ہو رہا ہے. ہائر ایجوکیشن کی بات کر رہے ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، ٹیکنالوجی، ڈیجیٹل میڈیا کا کیا آپ دیکھ رہے ہیں مستقبل؟ دیکھیں میں ابھی ایک سوشل ایکسپریمنٹ پہ کام کر رہا ہوں، جس میں نے اپنی تصویر امی کو، ہماری امی ابھی ریسنٹلی وفات ہوئی، ان کو دیکھا جب میں نے، تو انہوں نے کہا یہ تم ہو. میں نے کہا امی میں نہیں ہوں، یہ اے آئی نے جنریٹ کی ہے میری تصویر. ہم ڈسیپشن اتنا ہو رہا ہے کہ اس میں بیسک کانسیپٹ ہے جو اسلام کے ہیں، وہ ہے علم الیقین، عین الیقین، الحق الیقین. کیا بات ہے سر. اچھا، اب ان تینوں کو اب ہم دیکھتے ہیں تو ہمارا یہ بھی جو بھی آج کل ہو رہا ہے، میں جو بڑا ایک ڈرتے ہوئے بات کروں، ابھی جو آگے جو ہونے والا ہے وہ جو آپ کی جو ڈیپ فیک کے تھرو، یعنی ڈیپ فیک میں جب آرٹیفیشلی آپ کی ویڈیو کسی کی بھی، جو بھی ہم جن کی بھی ویڈیوز موجود ہیں نیٹ پر، آپ کسی کو بھی ڈیپ فیک کر سکتے ہیں. اور پھر کوئی بھی کسی کو مارنے کا طریقہ ہے کہ آپ نے اس کا کوئی ریکارڈنگ کر دی، کوئی یعنی گستاخی کی چیزیں، اور پھر آپ نے صحیح بات ہے جو ہے لوگ قتل کرنے میں دیر بھی نہیں کریں گے. ڈسیپشن اتنی ہو گئی ہے کہ ہمیں شعور ہی نہیں ہے. صحیح. اچھا، مجھے فون آتا ہے موبائل سے کہ جی میں آرمی سے بول رہا ہوں، میں اس کو ایک دم شٹ اپ کال دیتا ہوں کہ بھائی بند کرو فون. ہمیں یہ شعور نہیں. ابھی 2 دن پہلے انڈیا میں ڈیجیٹل اریسٹ ہوا ہے. ڈیجیٹل اریسٹ پہلے ایک واقعہ ہوا تھا 24 میں ہوا تھا، جس میں ایک بڑے جو اونر تھے ان کو باقاعدہ ڈیجیٹل اریسٹ کیا گیا. ان کو سپریم کورٹ کا جج، یعنی ڈیپ فیک ہوا وہ آ کر وہ کہہ رہا ہے، اچھا پڑھا لکھا بندہ ایک بزنس کو رن کر رہا ہے اور تقریباً $0.83 ملین اس نے ٹرانسفر کر دیے. پرسوں پھر ایک خاتون کو یہ انہوں نے کیا ہے اور تقریباً 22 لاکھ روپے اس کے بھی ٹرانسفر ہو گئے. تو ہمیں تھوڑا سا شعور پیدا کرنا پڑے گا. بہت خوبصورت بات پہ اختتام کریں گے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا، اور الارمنگ سچویشن ہے اور آپ نے الرٹ بھی کیا ہے. ناظرین آپ اب دیکھیں کہ تھوڑا سا احتیاط بھی کریں، ہر چیز پبلش کرنے کی نہیں ہوتی ہے. اپنے ویڈیوز کو، اپنے کانٹینٹ کو، اپنی تصاویر کو غیر ضروری طور پر پبلش نہ کریں، خود سیکیور کریں. ایک نیو ایرا کی طرف ہم داخل ہو چکے ہیں اور دیر از سم رسک، دیر از سم چیلنجز، لیکن آپ کو اپنی پروٹیکشن، حفاظت خود کرنی ہوگی. آئی ہوپ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کریں. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. مجھے میری پروڈکشن ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.